پاکستان، میرا پیغام پاکستان، پاکستان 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 پاکستان۔ اگر اللہ نے چاہا زمانہ وہ بھی آئے گا، اگر اللہ نے چاہا زمانہ وہ بھی آئے گا، جہاں تک وقت جائے گا اسے آگے بڑھائے گا، جہاں تک وقت جائے گا اسے آگے بڑھائے گا۔ یہ تاریخ کا انعام اقبال کا پیغام، پاکستان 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 پاکستان، میرا پیغام پاکستان، پاکستان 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 پاکستان۔ محبت امن ہے اس کا ہے پیغام،